اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول اے کعبہ اے فروع نظر قبلہ اے اصول آ ہم سے کر خراج دل و جان کبھی وصول تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول کیوں دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے